یہ ابھی ہم رکے ہیں جس مال میں، موسم باغ میں تو بہت ہی خراب تھا، بارش تھی، طوفان قسم کی ہے، بارش کی عادت دیکھنے آپ، پانی پانی ہے۔ تو ابھی یہ مال میں پہنچے ہیں تو ادھر بڑا اچھا موسم ہے جی، دھوپ لگ گئی ہے، ابھی تھوڑی دیر دھوپ میں رہیں گے انشاءاللہ، بہت سردی لگ گئی ہے، ہاتھ پاؤں بالکل ٹھنڈے ہو گئے۔ بھیا یہ مال ہے جی، تو ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت نظارہ ہو گیا جی، زبردست قسم کا ویو ہو گیا۔ باقی یہ جی ٹرک دیکھیں جی، مال میں گیا ہوا ابھی اسے اوپر آ رہا ہے۔ باقی اب آج ہم تھے باغ، تھوڑا کام تھا تو ابھی واپس جا رہے ہیں، انشاءاللہ کل تک آپ تک یہ ویڈیو بھی پہنچے گی، بلاگ وغیرہ بھی آپ کو دیکھتے ہی ہوں گے، روز ڈیلی اپلوڈ ہوتے ہیں ترابی صاحب چینل پہ۔ تو اسی کے ساتھ چاہتے ہیں جی اجازت، السلام علیکم۔ یہ دیکھ لیں جی آپ لوگ بھی، زبردست قسم کا ویو ہے، یہ کوئی بائک والے گئے ہیں جی، دھوپ ماشاء اللہ بہت زبردست نکل آئی ہے، آنکھیں نہیں کھل رہی ہیں۔ تو بلاگ وغیرہ دیکھیں، آپ کے آپ لوگوں کا بہت شکریہ، اجازت چاہتے ہیں جی، السلام علیکم۔